وزیر اعظم عمران خان دو روزہ دورے پر ملیشیا روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھارتی فضائی حدود استعمال کرنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد ان کا خصوصی طیارہ بھارت کے بجائے چینی فضائی حدود استعمال کرے گا۔ چین کی فضائی حدود سے گزرنے پر وزیر اعظم کا سفر مزید 4 گھنٹے طویل ہو جائے گا۔ دورہ ملیشیا پر عمران خان اپنے ہم منصب مہاتیر محمد سے ون آن ون ملاقات کریں گے۔ پاکستان اور ملیشیا کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات 4 فروری کو ہوں گے۔ ترجمان وزیر اعظم آفس کے مطابق دونوں ممالک میں مفاہمتی یاداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان کا یہ ملیشیا کا دوسرا دورہ ہے۔